یہ میرا افسانہ ہے راکھ تلے چنگاری شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم وہ جلد از جلد اپنے پیروں پر کھڑا ہو کر اپنے خوابوں کی تعبیر پانا چاہتا تھا لیکن اسے سب کچھ چھوڑ کر فوراں ماں کے خاطر اس برفزار کا رخ کرنا پڑا تھا فرجاد نے اپنی آنکھوں سے بہ کر آنے والے خاموش آنسوؤں کے قطروں کو اپنے دائیں ہاتھ کی چھوٹی انگلی کی پہلی پور پر لے کر جھٹک دیا اور پھر کھڑکی سے باہر کے منظر پر نظریں جما دیں دو گھنٹے پہلے شروع ہونے والی برف باری نے شہر کی ہر شے کو ڈھانپ لیا تھا اوف خدایا اس نے سوچا ایسے میں ونڈ چل چل جائے تو سردی سردی نہیں عذاب بن جاتی ہے اس کے سامنے سے دائیں ہاتھ کو ٹی وی چل رہا تھا جس پر سیاروں کی گردش کا دورانیاں بتایا جا رہا تھا اور وقفے وقفے سے موسم کے احوال تفصیل سے بتایا جا رہے تھے جیسے ہی سرخ رنگ کی وہ آتی تھی سکرین پر رنگ آتا تھا ویسے ہی وہ نظریں جمع دیتا تھا کہ اب موسم کیسا ہے کیسے خطرناک ہونے والا ہے ایسے میں اگر لائٹ چلی جائے تو کیا ہوگا اس سوچ کے ساتھ اس کے جسم میں استراری طور پر سردی کی ایک لہر دوڑ گئی لیکن کینیڈا میں لائٹ کہیں نہیں جاتی ہے اگر کبھی دیکھ بھال کی ضرورت ہو تو پہلے نوٹس دیا جاتا ہے پھر ایک گھنٹے کی مدت میں کام مکمل کر کے بجلی بحال کر دی جاتی ہے اس کا ذہن اپنے وطن پاکستان پرواز کر گیا جہاں این امتحانوں کے زمانے میں بھی لائٹ کی سہولت چھین لی جاتی تھی طالب علموں سے اس نے بھی ایسے ہی پڑھا تھا کبھی پارک جا کے کبھی سڑک پہ ٹہل کے بہرحال وقت گزر گیا تھا اور وہ یونیورسٹی پہنچ گیا تھا لیکن تعلیم ادھوری چھوڑ کر اس کو آنا پڑا کیا میں یہاں آنا چاہتا تھا نہیں ہرگز نہیں اتنی مشکلات کے باوجود مجھے اپنے شہر سے والہانہ پیار تھا مجھے لگتا تھا کراچی دنیا کے سینے پر سب سے حسین خطہ زمین ہے اور ہے جہاں میں پیدا ہوا میں نے پیروں پیروں چلنا سیکھا ماں باپ کی انگلی پکڑ کر اس شہر کی گلیوں اور کونچوں سے آشنا ہوا پھر سکول کالج یونیورسٹی اور یونیورسٹی کی تعلیم کے دوران ہی رومانہ اس کی زندگی میں آ گئی باد صبا کے معتر جھوکے کی مانند پھر کیا ہوا سب کچھ دھواں دھواں ہو گیا یونیورسٹی کے آہاتے میں لگا ہوا قدیم برگت کا درخت ہماری محبت کی داستان کا امین تھا اس کے سائے میں بیٹھ کر ہم نے خالی وقت جو ہمارا ہوتا تھا اس میں اپنے مستقبل کے خواب چنے تھے پھر ایم ایس سی فائنل یئر میں بڑے بھیا کے کلینک پر فائرنگ ہوئی تو بھیا بال بال بچ گئے لیکن دوسرے ڈاکٹر ذوالفقار موقع پر ہی جان بحق ہو گئے پھر ہر دن اخبارات میں خبریں آنے لگیں ٹارگٹ کلنگ وہ بھی معاشرے کی کریم کی جو اپنے وطن والوں کے مسیحا ہوتے ہیں پھر امی نے میرے اور بھیا کے آگے ہاتھ جوڑ دیے میری زندگی چاہتے ہو تو دونوں بھائی باہر نکل جاؤ امی باہر جانا زندگی کی ضمانت نہیں ہے بھیا گڑ گڑائے آئے مجھ سے بحث مت کرو جو میں کہہ رہی ہوں مان لو امی منت سماجت پر اتر آئی بھیا شادی شدہ تھے وہ فیملی کے ہمراہ آ گئے اور میں نے امی سے رومانہ کا ذکر کر دیا ٹھیک ہے میں تمہارا رشتہ کیے دیتی ہوں اور واپس آنا جس وقت تو پھر میں تمہاری شادی کر دوں گی امی نے کہا اس جہنم کدے سے نکلو پھر امی چلی گئی رومانہ کے گھر بہن میں فرجات کے لیے رومانہ کو مانگنے آئی ہوں امی نے رومانہ کی امی کے آگے جھولی پھیلا دی معاف کی جگہ بہن ہماری اکلوتی بچی ہے ہم چاہتے ہیں اس کو ایسا بر ملے جو ہمارے ساتھ ہمارا بیٹا بن کر یہی رہے ورنہ ہم اس بڑھاپے میں کس کے در پر مدد کے لیے جائیں گے امی پھر خالی ہاتھ واپس آ گئیں امی نے کہا سنو فرجاد اگر تم کہو تو میں نہیں نہیں بس اور رومانہ پھر برگد کے پیڑ تلے اس سے روتے ہوئے کہہ رہی تھی میں اپنے والدین کو مایوس نہیں کر سکتی ہوں پھپو کا بیٹا خطاب ہمارے یہاں آنے کو تیار ہے ماضی کو ایک خواب سمجھ کر بھول جانا پھر رومانہ کی دھوم دھام سے منگنی ہو گئی اور میں کینیڈا چلا آیا زندگی کا یہ بہت بڑا دھچکا میں نے برداشت کیا اور یہاں کی زندگی میں اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنا چاہا دن تو مصروفیتوں میں گزر جاتا تھا لیکن شام اور رات گزارنا بڑی مشکل ہوتی تھی سال مکمل ہونے کو تھا لیکن میں رومانہ کو اپنے دل و دماغ کے پس منظر میں نہیں بھیج سکا تھا کہ گھر سے چھوٹی بہن نائلہ کے فون نے دماغ کو جھنجوڑ کے رکھ دیا وہ بتا رہی تھی رومانہ کا منگیتر اپنے ولیمے کے کارڈ بانٹ کر گھر آ رہا تھا کہ نامعلوم شخص کی گولی کا نشانہ بن گیا ہے اس کا جنازہ اٹھنے سے پہلے ہی اس کے والد بھی صدمے سے دنیا سے چلے گئے ہیں رومانہ کو سکتا ہو گیا ہے سب اس کو رولانے کی کوشش کر رہے ہیں نائلہ کا فون بند ہوا وہ مجھے محسوس ہوا جیسے مجھے بھی سکتا ہو گیا ہے آنکھوں کے ساتھ میرا وجود بھی پتھرا گیا پھر بہت کئی دن بے کیف اور بے راتیں گزارنے کے بعد میرے اندر اتنی ہمت ہوئی کہ میں نے رومانہ کو فون کیا میری آواز سنتے ہی وہ بلک بلک کر رونے لگی دوسری جانی مجھے بھی نہ جانے کیا ہوا کہ میں دلاسہ دینے کے بجائے روتا ہی رہا اور پھر فون بند کر دیا پھر جب اگلے دن میں نے اس سے رابطہ کیا تو وہ پرسکون لگی میں بھی کچھ پرسکون ہو گیا تھا کیونکہ میں بھی کئی بار رو چکا تھا پھر میں نے اس سے کہا اب وہ بھی کینیڈا آ کر میرے ہمراہ نئی زندگی شروع کرے اس نے آہستگی سے کہا فرجان میں نے تمہارے ساتھ سچے جذب جذبات کے ساتھ مستقبل بنانے کی تمنا کی تھی میرے والدین نے مجھے مزدہ سنا دیا ان کو گھر کی ضرورت ہے میں نے شتاب کے لیے سر جھکا دیا اب جب میری نیا دریا پار اترنے کو تھی تو شتاب مجھے بیچ مجدار میں چھوڑ کر چلا گیا ہے اب کیا ہونا چاہیے مجھے نہیں معلوم میں تمہیں لینے پاکستان آ جاتا ہوں نہیں فرجاد نہیں یہاں مت آنا وہ ہریانی انداز میں چیخیں چیخی یہاں بھیڑیے پھر رہے تمہیں بکھا جائیں گے اچھا بابا نہیں آتا ہوں چلو پھر ایسا کرتے ہیں کہ ہم دونوں عمرے کے لیے سعودی عرب چلتے ہیں وہاں پہ عمرہ ادا کریں گے اور وہیں پہ ہم نکاح کریں گے اور پھر میں تمہارے کاغذات لے کر آ جاؤں گا اور پھر رومانہ آ گئی اور اسے آئے ہوئے دوسرا دن ہے ابھی بھی سفر کی تھکن اس پر غالب ہے وہ بے خبر سو رہی ہے اس کے پاکیزہ چہرے کو دیکھتے ہوئے میں سوچ رہا ہوں اس معصوم لڑکی نے محض اپنے والدین کی خوشنودی کے خاطر اپنی سچی محبت کو قربان کرنے کا فیصلہ کیا اور پھر حادثہ ہوا اور اس حادثے کے بعد یہ یہاں آ گئی اور میرا دل چاہ رہا ہے میں اس کا ہاتھ تھام کر کراچی کے گلی کوچوں میں اپنے عزیز اقربا کے گھر جاؤں یاروں دوستوں کی دعوتیں اڑاؤں لیکن اس برف بزار میں ہم دونوں کو اپنی زندگی کی ابتدا کرنی ہے یہاں کوئی بھی والہانہ نگاہیں ہمارے اوپر سے صدقہ اتارنے کو تیار نہیں جیسے میری امی کرتی تھیں خیر سب کچھ اپنی جگہ اور میرا یقین اپنی جگہ کہ ہمارا ملن مقدر کی کتابوں میں اس یزیل ذات نے لکھا تھا لیکن ایک کڑی آزمائش کے بعد جو بلاخر پورا ہو گیا ختم شد